الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. صلاة ایک مرتبہ اور بلند کر برادران عزیز، یہ بھی ایک انتہائی معنی خیز اتفاق ہے کہ مجھے ہر سال عشرہ محرم الحرام کے بیانات سے قبل اس مجلس عزا میں، کہ جو بانی عزا خانہ مرحوم و مقبور جناب علی متقی جعفری صاحب کے ایصال ثواب کے عنوان سے ہوتی ہے، اس مجلس میں ایصال ثواب کی مناسبت سے اسلام کے بنیادی حیات افروز پیغام کو سنانے کا موقع مل جاتا ہے. مسلسل کئی برسوں سے غالباً اسی آیت کو عنوان کلام بھی قرار دیتا ہوں آج کی مجلس میں. سورہ مبارکہ واقعہ کی آیت ہے، اور کیا حسین اور دلاویز آیت ہے. گزشتہ برسوں میں جو گفتگویں ہوئی ہیں وہ اپنی جگہ، لیکن ایک پہلو غالباً اب تک ذکر نہیں کر سکا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ قرآن مجید نے، اسلام نے، پیغمبر اسلام نے صلی اللہ علیہ وسلم اور اس سلسلے طیبہ نے جو اہل بیت نبوت کا سلسلہ ہے، اس پورے سلسلے نے جو موت کی جمالیات پیش کی ہے اس کی طرف بہت کم توجہات ملتفت ہوئی ہیں. میں عرض کر رہا ہوں موت کی جمالیات. خود یہ آیت جمالیات فلسفے کا ایک مستقل شعبہ ہے. جمالیات ادب کا بھی ایک تصور ہے. جمالیات کے جتنے تصورات ہو سکتے ہیں، جتنے زاویے ہو سکتے ہیں، ان تمام زاویوں کو نگاہ میں رکھ کر موت کو اگر دیکھنا ہو تو آپ اس آیت سے آغاز کریں جو میں نے تلاوت کی: نحن قدرنا بینکم الموت، ہم نے تمہارے درمیان موت کو مقدر قرار دیا. میں پہلے جو ترجمہ کرتا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ
ہم نے تمہارے درمیان موت کی تخم ریزی کی. خود اس میں یہی سے جمالیات کا موضوع شروع ہو جاتا ہے. ان اللہ جمیل یحب الجمال, خدا جمیل ہے, جمال ہی کو پسند کرتا ہے, جو کچھ اس کی طرف سے ہوگا وہ جمیل ہوگا. سبحان اللہ. اس نے موت کی نسبت بندوں کی طرف نہیں دی ہے, اس نے موت کی نسبت اپنی ذات کی طرف دی ہے. نحن قدرنا, ہم نے موت کو مقدر قرار دیا جو ہے. آپ قرآن مجید کا مطالعہ کریں جمالیاتی نقطہ نظر سے, اس میں زینت کا کلمہ بہت سے مقامات پر آیا ہے اور بہت سی زینتوں کا تذکرہ ہے. اکثر زینتوں کی نسبت خداوند قدوس نے زمین کی طرف, آسمان کی طرف یا دنیا کی طرف رکھی ہے, اپنی ذات کی طرف نہیں رکھی. آپ مطالعہ کیجئے گا آیتوں کا, جہاں جہاں زینت کا تذکرہ ہے وہ یہ کہ ہم یہ زینتیں ہیں زمین و آسمان کی. المال والبنون زینت الحیات الدنیا. تشریف لائیں آگے, تشریف. المال والبنون زینت الحیات الدنیا, یہ دھن دولت اور بچے یہ حیات دنیا کی زینت ہیں. نہ اپنی طرف نسبت دی اور نہ روح انسانی کی طرف نسبت دی, یہ بھی نہیں کہا یہ تمہاری زینت ہیں, یہ نہیں کہا یہ تمہاری زینت ہیں. جو کچھ ہم نے زمین پر خلق کیا ہے وہ زمین کی زینت ہے, وہ حیات دنیا کی زینت ہے, وہ دنیا کی زینت ہے. مومن کو اگر اپنی زینت تلاش کرنی ہو تو فرمایا گیا خذوا زینتکم عند کل مسجد, مسجدوں میں جا کر اپنی زینت تلاش کرو. یہ تمہاری زینت دنیا میں نہیں ہے. مسجد, مسجد کا تذکرہ کل کے مقابلے میں ایک جز کا تذکرہ ہے. اگر انسان سطحی فکر رکھتا ہے اور اگر عمیق نظر رکھتا ہے تو یہی کل کا تذکرہ ہے. مسجد میں آپ جاتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے, مقصد کیا ہے مسجد کے تذکرے کا؟ یعنی جو عبادتیں ہیں وہ تمام کام جو للہ ہیں, وہ تمام کام جو للدنیا یا للحیات الدنیا ہیں وہ تمہارے لائق نہیں ہیں, وہ تمام کام جو للہ ہیں وہی تمہاری زینت ہیں. ذرا اپنی عظمت دیکھیے, آپ کے نفس کو کیا بلندی عطا کی گئی. وہ تمام امور جو للہ ہیں, نماز پڑھتے ہیں آپ للہ اللہ کی خاطر, روزہ رکھتے ہیں اللہ کی خاطر, اعتکاف کرتے ہیں اللہ کی خاطر, حج کرتے ہیں اللہ کی خاطر, زکات و خمس دیتے ہیں اللہ کی خاطر, صدقات کرتے ہیں اللہ کی خاطر, وہ تمام کام جو آپ اللہ کی خاطر کرتے ہیں دراصل وہی آپ کی زینت ہیں. آپ کی روح کی زینت آپ کے وہ اعمال و افعال و حرکات و سکنات ہیں جو للہ ہیں. جو چیزیں للہ نہیں ہیں وہ للدنیا ہیں, وہ آپ کے شایع نشان نہیں ہیں, وہ آپ کے لائق نہیں ہیں. یہ ایک الگ بحث ہے. اگر اس قبیل کی تمام آیتوں کا ذکر کروں تو ایک الگ بالکل موضوع چھڑ جائے گا, لیکن میں عرض کر رہا ہوں کہ قرآن مجید نے جو جمالیات کا تصور پیش کیا ہے روح بشری کے لیے وہ بالکل ممتاز اور جداگانہ تصور ہے. اور اس تصور میں یہ دیکھیں کہ جن چیزوں کی نسبت اللہ